السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال جو پوچھا جاتا ہے کہ دنیا اور جنت کی شراب میں کیا فرق ہے؟ تو دنیا کی شراب میں تو جناب بدبو ہوتی ہے, کڑواہٹ ہوتی ہے, نشہ ہوتا ہے, پینے والے بے عقل ہو جاتے ہیں اور آپے سے باہر ہو کر بےہودہ باتیں کرتے ہیں. جبکہ جنت کی شراب پاکیزہ شراب ہے, وہ ان تمام باتوں سے پاک ہوگی جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا. اس لیے لفظ شراب کا اطلاق تو ہے لیکن کیفیات کے لحاظ سے وہ اس سے بالکل جدا ہے. اس لیے بعض دفعہ غیر مسلم بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ عجیب بات ہے کہ ایک بات دنیا میں حرام ہے اور جنت میں حلال ہو جائے گی, یہ کیا بات ہوئی؟ اور کچھ مسلمان بھائی بھی سوال کرتے ہیں کہ ایک چیز جس سے یہاں پر ہمیں دور کیا جا رہا ہے وہ جنت میں ہمارے لیے انعام کے طور پہ رکھی جا رہی ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ نام یہی ہے پر کیفیت بالکل مختلف ہے. اسی لیے لوگ نام سے دھوکہ کھا جاتے ہیں. جیسے کہ یہاں پر بھی بازار لگتا ہے اور جنت میں بھی بازار ہوگا, لیکن جو جنت کا بازار ہوگا اس کے اندر بغیر پیسے کی چیزیں آپ لے کے آ جائیں گے. وہ روایت میں بہت تفصیل سے آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر چکا ہوں. اسی طرح سواریاں تو یہاں پر بھی ہیں, سواریاں جنت میں بھی ہوں گی, لیکن جنت کی سواری کی کیا ہی خوبصورت شان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, جس پر میں آپ کو کئی دروس بھی دے چکا ہوں. مثال کے طور پہ ایک اور سوال اسی ضمن میں جب پیدا ہوتا ہے کہ جنتی آپس میں ملیں گے تو صحیح, پر ایک دوسرے کے پاس جائیں گے کیسے؟ تو جنتی آپس میں ملنا چاہیں گے تو ایک کا تخت دوسرے کے پاس چلا جائے گا, اور ایک روایت میں ہے کہ ان کے پاس نہایت اعلیٰ درجے کی سواریاں اور گھوڑے لائے جائیں گے اور ان پر سوار ہو کر جہاں چاہیں گے وہاں جائیں گے. تو دونوں کیفیتوں کا ذکر ہے. ترمذی شریف کتاب صفت الجنہ باب ما جاء فی صفتی خیل الجنہ, تو اس کے اندر یہ روایت موجود ہے. بہرحال میں نے چند مختصر باتیں آج آپ سے ڈسکس کرنی تھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.